أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين قد خلت من قبلكم سنن قد يقينا ہم نے پڑھا انا ہو انا ہو قد ہو لام لازم ہو اور دونوں کو ملا کے بھی لقد ہو جائے نون سکیلا آ جائے یا انما کا کلمہ آ جائے ان سب کے معنی یقیناً یقیناً ہوتے ہیں یہ زور اور تاکید کے لیے عربی زبان میں استعمال ہوتے ہیں قد یقیناً خلت اصل میں کلمہ خلا یخلو جسے آپ اردو میں خلوت کہتے ہیں تنہائیوں میں ہونا قد خلت اور خلا کا ایک مطلب ہوتا ہے گزر جانا پہلے نکل گزر جانا قد خلت گزر گئی ہیں یہاں تے آیا ہے کیوں یہاں سنن جو ہے یہ پھر جمع اردو کے سٹائل کی آ گئی تو یہاں تا آ گئی آخر پہ جس کے اوپر جزم ہے یعنی مونس کی طرح کی تا قد خلت تو قد گزر گئی ہیں من قبلکم من سے قبل کہتے ہیں پہلے کو کم تمہارے قبل اردو میں استعمال ہوتا ہے کم آپ سے پہلے گزر گئی ہیں سنن کتنے دور پہلے گزر گئے ہیں کام کرنے والوں کے کتنے زمانے گزر گئے ہیں فسیرو فا بس سارا یہ سیرو تو سیر کرنا اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں واو الف تو جمع کی علامت ہے سیرو تو سیر کرو چل پھر کر دیکھو فی الارض زمین میں فانظرو اور دیکھو فا پس انظر تو اپنی آنکھوں سے دیکھو واو الف جمع کی علامت الف امر کے لیے ہے شروع میں نظارہ ینظرو نظارہ اس نے دیکھا اپنی آنکھوں سے ینظرو وہ دیکھتا ہے یہ دیکھے فنظرو سیر کرو اور چل پھر کر زمین میں اور دیکھو کیفا کانا کیفا ہم اردو میں کہتے ہیں کیا کیفیت تھی کیسے تھا کیفا کانا کیسے تھے عاقبہ وہی جو اسے اردو میں ہم عاقبت کہتے ہیں یہ گول تے سے لکھی ہوئی ہے ہم کھلی تے سے لکھتے ہیں انجام کار کیسا انجام کار تھا المکذبین ان مکذب کہتے ہیں جھٹلانے والا مکذبین جھٹلانے والے اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے الف لام سارے وعاد ہو وہ سمود ہو وہ پہلے انبیاء کی قومیں وہ لوط کی قوم ہو یا سورہ ہاد کی قوم ہو وہ جن جن قوموں سورہ جن جن لوگوں نے بھی اپنے انبیاء کو جھٹلایا ان قوموں کا کیا اثر ہوا ذرا چل پھر کے دیکھو تو صحیح فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین ان جھٹلانے والوں کو ذرا چل پھر کے دیکھو کیا انجام ہوا تم سے پہلے بہت سے دور گزر چکے ہیں بڑی صدیاں گزر چکی ہیں زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جنہوں نے اللہ کے احکام کی اور ہدایت کو جھٹلایا تھا ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام